Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सप्लोर न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राना सैफुल्लाह सैफी। नाजरीन, कुछ अर्सा तातुल के बाद दोबारा वीडियोस का सिलसिला शुरू कर रहा हूं। वालिदा साहबा की वफ़ात की वजह से वीडियोस ना बना सका। और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो अमरीकी सदर जो बाइडन का हमारे एटमी असासों के बारे में जो गैर ज़िम्मेदाराना बयान है उस हवाले से, और आज 16 अक्टूबर 2022 को जो ज़िमनी इलेक्शंस हो रहे हैं उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले आपने देखा कि रजीम चेंज के ज़रिए और साजिश के ज़रिए, मुदाखलत के ज़रिए अमेरिका के कहने पर इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया गया, और फिर उन लोगों को हुकूमत में लाया गया जो लोग इमरान खान के ख़िलाफ़ ये बयानियाँ देते थे कि महंगाई है। उस वक्त 15% महंगाई थी जो उनको बहुत ज़्यादा नज़र आ रही थी, लेकिन जैसे ही उन्होंने हुकूमत में आए तो अब जो है महंगाई की पोजीशन है वो तकरीबन 45% तक पहुंच चुकी है। लोगों के जो बिजली के घरों के बिल आए हैं, यकीन माने उसमें गरीब तो क्या सफ़ेद पोश लोगों की जो है ना वो चीखें निकलना शुरू हो गई हैं, और उनके जो घर के बजट हैं वो भी जो हैं वो डिस्टर्ब हो चुके हैं। यहाँ तक कि नून लीग के अपने लोग भी जो हैं वो बहुत ज़्यादा खफा हैं इस चीज़ से और पॉलिसी से। तो इस सिचुएशन में जहाँ पे हम अमेरिकी ग़ुलामी करते हुए, अमेरिका की खुशामद करते हुए, उनका हर हुक्म बजा लाते हुए, हमेशा की तरह जिस तरह हम उनका कहना मानते हैं और उनका हुक्म बजा लाने के लिए अपने मुल्क के ईंट से ईंट बजा देते हैं, और उन्होंने हमेशा की तरह हमें धोखा दिया। पूरी तारीख है, कभी अमेरिका पाकिस्तान के साथ खड़ा नहीं हुआ मुश्किल वक्त के अंदर, चाहे वह अफ़गानिस्तान का महाज हो जहाँ पे हमारे फ़ौजी जवानों ने वहाँ पे जो है वो कुर्बानियाँ दी, सिविल सोसाइटी ने वहाँ पे कुर्बानियाँ दी, लेकिन उसके बावजूद क्या हुआ कि अमेरिका वहाँ से निकल गया और पाकिस्तान को इतना नुकसान करने के बावजूद, मुआशी तौर पर पाकिस्तान का इतना नुकसान हुआ, उसके बावजूद भी थैंकलेस उनका रवैया था हमेशा की तरह। तो जब पाकिस्तान बेहतरी की तरफ जा रहा था इमरान खान की क़यादत में और नए ब्लॉक में जा रहा था चाइना और रशिया के साथ, जिससे पाकिस्तान की मईशत में मज़ीद बेहतरी आनी थी, अमेरिका को ये नागवार गुजरा और उन्होंने रजीम चेंज के ज़रिए इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया। जिनकी खुशामद करते हुए सब कुछ किया, उनके सदर ने जो इतना गैर ज़िम्मेदाराना बयान दिया है कि पाकिस्तान के एटमी असासे जो हैं वो गैर महफूज हैं, ये हमारी खारजा पॉलिसी की नाकामी का मुंह बोलता सबूत है। यहाँ तक कि जब से वज़ीर ख़ारजा बने हैं बिलावल भुट्टो, वो बच्चा है अभी, उसको इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई है, वो जब से वज़ीर ख़ारजा बना है उसका ज़्यादातर वक्त अमेरिका, कनाडा और यूरोप में गुजरा है, उनकी खुशामद में गुजरा है, हनीमून गुजारने में, और मुख्तलिफ आप कह लेंगे हनीमून से मुराद के वज़ीर ख़ारजा होने का हनीमून जो खुशी का एक पीरियड था वो गुजारने के लिए वहाँ पर उसने वक्त गुजारा। तो उसके बावजूद, इतनी खुशामद के बावजूद भी उनका जो बयान है हमारे एटमी सासों के बारे में, ये आप कह लें उनकी फितरत है। उन्होंने हमेशा इस तरह कहना है, आप जितना मर्जी उनके सामने लेट जाएं, जितना मर्जी आप जो है ना पाकिस्तान का सौदा उनके सामने कर दें, जितना मर्जी अपने मुल्क को नुकसान पहुंचा लें और उनके मफादात की खातिर, लेकिन उन्होंने हमेशा पाकिस्तान को जो है ना इसी नज़र से देखना है और इसी तरह के बयान देने हैं। तो हम इसकी भरपूर मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तानी कौम एक गैरतमंद कौम है, एक खुददार कौम है। अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को बहुत सारे वसाइल से माला माल किया है। अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान एक जो है आप कह लें कि खासी तादाद में है, और पाकिस्तान का फ्यूचर जो है वो जवानों के हाथ में है। इंशाअल्लाह हम इन अमरीकी ग़ुलामों को ना इनको मानते हैं और ना उनकी डिक्टेशन लेंगे। इंशाअल्लाह पाकिस्तान में एक अच्छा वक्त आने वाला है। दूसरा, इस रजीम चेंज के बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाजन इस्तीफ़े दिए, और पहले भी इलेक्शन होना था तो सैलाब का बहाना बनाकर इलेक्शन से भागने में ही आप कह लें कि उन्होंने बेहतर समझा। इलेक्शन कमिश्नर को साथ मिलाकर उन्होंने इलेक्शन मुलतवी कर दिए। हालांकि जिन इलाकों में ज़िमनी इलेक्शन होने थे वहाँ पे सैलाब नहीं आया था, उसके बावजूद वो इलेक्शन से भाग गए। PDM 13 जमातें वर्सेस इमरान खान,
اس کے باوجود یہ سب لوگ بھاگ گئے۔ بہرحال آج 16 اکتوبر 2022 ہے۔ آج پاکستان کے 8 نیشنل اسمبلی کے حلقوں میں یہ الیکشنز ہو رہے ہیں، جن میں سے 2 کراچی کے ہیں، پشاور، چارسدہ اور مردان 3 جو ہیں وہ کے پی کے میں ہیں، باقی فیصل آباد، نانکانہ صاحب، خانے وال، ملتان اور بہاول نگر میں یہ الیکشنز ہو رہے ہیں۔ جہاں تک دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پشاور میں غلام احمد بلور صاحب ہیں اور چارسدہ میں اسفند یار ولی کے بیٹے ایمل ولی ہیں اور ملتان میں موسیٰ علی گیلانی ہیں۔ جہاں مین بتا رہا ہوں آپ کو، جہاں پہ جو متوقع ہے کہ جہاں پہ اچھا مقابلہ ہوگا، لیکن جو صورتحال نظر آ رہی ہے، جو عوام کا جوش و خروش نظر آ رہا ہے، جو عوام کا طرز عمل دیکھنے میں آ رہا ہے صبح سے اب تک جتنی براڈ کاسٹنگ ہو چکی ہے، اور کیمپ کے اوپر جو صورتحال ہے، اس سے بظاہر لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف 8 کی 8 سیٹیں جو ہے وہ جیتنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ الیکشن کمشنر اور وفاقی حکومت نے اونچے ہتھ کنڈوں پر جو استعمال کیے ہیں، پری جو پولنگ ہوتی ہے، جو دھاندلی ہوتی ہے، وہ بھی انہوں نے کی ہے، جس میں ایک جگہ یہ بھی دیکھنے میں آیا ہے کہ انہوں نے جو وہ بنایا ہے الیکشنز کا پمفلٹ، تو اس کے اوپر عمران احمد خان نیازی کے سامنے بلے کا نشان ہے اور ساتھ ہی نیچے عمران خان بالکل ساتھ، حالانکہ چاہتے تو وہ اوپر نیچے کر سکتے تھے، لیکن عمران خان لے کر ساتھ ہی گٹار ٹائپ، بلہ ٹائپ کی جو ہے نا تصویر ساتھ اس میں لگا دی ہے، تاکہ لوگ غلطی سے اوپر کے بجائے نیچے جو ہے نا وہ اسٹیمپ لگا دیں اور جو ہے نا وہ اس کے ووٹ ضائع ہو جائیں۔ اسی طرح ہم نے دیکھا کہ کراچی کے اندر، ملیر کے اندر جو ہے، ہم پاکستان تحریک انصاف کے جو صدر ہیں بلال، آئی تھنک ان کا نام ہے بلال غفار، تو اس کو بھی جو ہے نا اس پر قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی طرف سے، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ اسی طرح کراچی کے اندر ایک اور پریزائڈنگ افیسر کے ساتھ ایک سرکاری افسر جو کہ ایک سرکاری ملازم جو کہ مالی ہے، اس کو بھی اندر موجود پایا گیا ہے، حالانکہ اس کے پاس کوئی الیکشن کمشنر کا کارڈ، کمیشن کا کارڈ نہیں تھا۔ تو یہ لوگ ایسے ہیں جو پھر اندر بیٹھ کر جو ہے نا وہ ووٹ ڈالتے ہیں غیر ضروری قسم کے۔ اسی طرح ملتان کے اندر ایک مرد اہلکار کو جو ہے نا دیکھا گیا ہے وہاں پہ، جو عورتوں کو اور مردوں کو جو ہے نا وہ ترغیب دے رہا تھا کہ آپ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں۔ اس قسم کی چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں۔ اور فیصل آباد کے اندر فرق حبیب صاحب نے یہ بات پوائنٹ آؤٹ کی ہے کہ ووٹر لسٹوں کے اندر بہت سارے ووٹرز کے نام ہی جو ہے نا وہ لسٹوں سے غائب کر دیے گئے ہیں۔ تو یہ سارے جو ہے نا دھاندلی کے حوالے سے جو ہے نا گفتگو میں کر رہا ہوں۔ اب دیکھنا ہے کہ تحریک انصاف اسلام آباد کے اندر، مرکزی آفس کے اندر ایک کنٹرول روم بنایا گیا ہے جو بہت ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور گہے بگہے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کو یہ بات باور کرا رہے ہیں کہ آپ جو ہے وہ بالکل آپ کہہ لیں کہ نہ صرف ووٹ ڈلوانا ہے بلکہ اس کا پہرا بھی دینا ہے، تاکہ پریزائڈنگ افیسرز سے جب وہ فارم لیں تو اس وقت ان کو فارم پہ سائن، جینون فارم کے اوپر سائن لیں، اور اس وقت تک وہ اس کو نہ چھوڑیں پولنگ اسٹیشن کو جب تک کہ وہ فارم وصول نہ کر رہے۔ تو یہ ساری صورتحال تھی ناظرین آج کی۔ حالانکہ ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ جو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے یہ سمبولک ہے، لوگوں کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان اگر جیت بھی جاتے ہیں تو انہوں نے اسمبلی میں نہیں جانا۔ اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ کراچی کے اندر بھی لاسٹ ٹائم ایسا ہوا کہ پاکستان تحریک انصاف جیتی، اور بہت ساری جگہوں پہ، اور پنجاب کے اندر تو آپ نے دیکھا 20 میں سے 15 سیٹیں صوبائی اسمبلی کی جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف نے جیتی۔ اور آج بھی اس کے باوجود کہ انہوں نے اسمبلی میں نہیں جانا، لیکن لوگ ان سے نالہ ہیں، لوگ ان سے بالکل خفا ہیں، لوگ ان کی حقیقت کو سمجھ چکے ہیں کہ یہ چور صرف اپنے نیب کے جو ان پر جو قوانین تھے وہ ان میں چینج لائے ہیں، ان میں ترامیم کی ہیں، یا اپنے نیب کے جو ان کے اوپر کیسز تھے وہ ختم کرنے کے لیے آئے ہیں، اور انہوں نے NRO 2 کیا ہے۔ مریم نواز کو جو ہے نا وہ پاسپورٹ ایشو کروا کے باہر بھیج دیا گیا ہے۔ اسحاق ڈار جو انٹرنیشنل کرپٹ آدمی ہے، اس کو جو ہے نا 4 سال بعد واپس لایا گیا، اور 72 کروڑ روپے پاکستانی خزانے سے یک مشت ان کو دے دیا گیا ہے، جبکہ دوسری طرف پاکستان مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں، غریب عوام جو ہے ان کا جینا محال ہو کے رہ گیا ہے، اور ان کو 72 کروڑ روپے ایک ہی دن میں ایشو کر دیے گئے ہیں۔ یہ صورتحال ہے، لوگ سمجھ چکے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستان کی بجائے غیر ملکی اور اپنی ذاتی مفاد کی خاطر
جو ہے نا یہ حکومت کرتے ہیں، ان کو عوام کا احساس نہیں ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ امید کافی ہے انشاءاللہ کہ آج پاکستان تحریک انصاف تمام 8 کی 8 سیٹوں پہ جو ہے وہ جیتے گی۔ والسلام۔